على الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس. اے نبی کہو صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں لوگوں کے رب کی پناہ میں آتا ہوں, پروٹیکشن میں آتا ہوں. ملک الناس لوگوں کے بادشاہ کی, الہ الناس لوگوں کے انسانوں کے معبود کی. کس چیز کے خلاف پناہ میں؟ من شر الوسواس الخناس. کس سے؟ وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے, جو وسوسہ ڈال کر چھپ جاتا ہے. الذی یوسوس فی صدور الناس, جو انسانوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالتا ہے. من الجنۃ والناس, وہ جنوں میں سے ہو خواہ انسانوں میں سے ہو. اچھا, اب یہ تقسیم جو ہے ان دونوں صورتوں کی, اس کو سمجھیے کہ سورۃ الفلق میں سارے کے سارے جو شر ہیں جن سے پروٹیکشن لینے کو کہا گیا ہے, وہ آؤٹ سائڈ سے آنے والے ہیں. حاسد باہر سے ہوتا ہے, جادو باہر سے کیا جاتا ہے, اندھیرا جو ہے وہ باہر سے آتا ہے. لیکن دوسری صورت میں سب کے سب کیا ہیں؟ اندر سے. یعنی وسوسہ پیدا کیا جاتا ہے اندر, کنفیوژن پیدا کرنا. تو وہ اندر سے ہوتا ہے. جو اندر والی چیزیں ہیں ان کو دوسری صورت میں کور کیا گیا ہے, اور جو پہلی صورتیں ہیں, جو باہر والی صورتیں ہیں, ان کو پہلی صورت میں کور کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس سال بھی اللہ تعالیٰ نے توفیق دی مجھے کہ میں آپ کے سامنے ترجمہ بیان کروں, اس دعا کے ساتھ کہ اس میں جو کمی کوتاہی رہ گئی ہو اس سے اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے, ہماری اصلاح کرے, جو بھول گیا ہو یاد کرا دے, جو غلطی ہو گئی اس کی اصلاح کر دے. لیکن بہرحال قرآن مجید جو ہے یہ کوئی علم کی کتاب نہیں ہے, یہ ہدایت کی کتاب ہے. اگر ہم اسے کوئی علم کا نسخہ سمجھیں گے اور اسے معلومات حاصل کریں گے, اپنے ذہن کو لائبریری بنائیں گے, کوئی ریسرچ کریں گے, تو ہمیں فائدہ کوئی نہیں اس کا. شاید ہم کوئی ریسرچ پیپر لکھ دیں اور کوئی اور پی ایچ ڈی کرنے والا اس سے فائدہ اٹھا کے وہ بھی پی ایچ ڈی کر لے. ہمارے فائدے کی چیز صرف اس میں ایک ہے کہ ہمیں اس سے اپنی ڈائریکشن مل جائے, ویئر ٹو گو, وچ سائڈ ٹو گو, بس یہ ہے اس کا حاصل. اور اس کے لیے قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے بڑا آسان بنایا ہے. یہ جو سامنے آپ کی آیت لکھی ہوئی ہے سورۃ قمر کی, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ, ہم نے قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے بہت آسان بنایا ہے. فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, تو ہے کوئی اس سے نصیحت حاصل کرنے والا؟ تو اصل یہ نصیحت کی کتاب ہے, ہدایت کی کتاب ہے, اس سے نصیحت حاصل کرنی چاہیے. تو دعا کیجیے. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما, تمام بیماروں کو شفا عطا فرما. یا اللہ جو شفا سے مایوس ہو چکے ہیں لیکن تو انہیں شفا دے سکتا ہے, تو سب سے بڑا طبیب, سب سے بڑا حکیم ہے, تو سب کو شفا عطا فرما. یا اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ جن کی حاجات پنسی ہوئی ہیں ان کو اپنے فضل و کرم سے ان کی جائز حاجات کو پورا فرما. یا اللہ جن گھروں میں جوان بچیاں بیٹھی ہیں اور وہ نسبت کے لیے پریشان ہیں ان کی یہ پریشانی دور فرما. یا بے اولادوں کو اولاد نصیب فرما, جو نرینہ اولاد سے محروم ہیں انہیں نرینہ اولاد نصیب فرما. یا اللہ ہم سب کی گناہوں کو معاف فرما, ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. ہمارے والدین پر رحم فرما جو فوت ہو چکے ہیں, ان میں سے ان کی مغفرت فرما. جتنے بھی مسلمان فوت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرما. جن لوگوں نے بھی ہمارے ادارے کے لیے اپنی جان اور مال میں سے کوئی مدد کی ہے, یا اللہ ان سب کے مال میں, ان کی جانوں میں, جسموں میں, صحتوں میں برکت عطا فرما. یا اللہ اس انجمن کے پہلے صدر میاں اسلم صاحب کی مغفرت فرما. یا اللہ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کی مغفرت فرما, ان کے درجات کو بلند فرما, ان کے لگائے ہوئے اس پودے کو برگ و بار عطا فرما, اس کو پھلدار بنا,
اس کو سایہ دار بنا. میاں احسان الحق صاحب ہمارے ساتھی, وہ بھی اللہ کو پیارے ہو چکے ہیں, یا اللہ ان کی بھی مغفرت فرما. ہمارے سابق سیکرٹری میاں یوسف صاحب بھی اللہ کو اس سال کے دوران پیارے ہو گئے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے, اور تمام مسلمانوں کی اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے. جن بچوں نے امتحانات دے رکھے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو کامیابیاں عطا فرمائے. کہ اللہ یہ ملک جو تو نے ہمیں اپنے فضل و کرم سے عطا کیا تھا, کہ اللہ اس کی حفاظت فرما, ربا اس کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمیں اس میں اسلام کے نفاذ کے لیے اپنا تن من دھن لگانے کی توفیق عطا فرما. ہمیں اپنے اس وعدے کو جو تو نے ہم نے تو تیرے سے کیا تھا کہ ہم یہاں پر اسلامی نظام لائیں گے, اسلام کی حکمرانی قائم کریں گے, ہمیں اس کے لیے اپنا تن من دھن سب کچھ قربان کر کے اس کو ایک اسلام کا گہوارہ بنانے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ اس ملک کے شہروں کی, دیہاتوں کی, سڑکوں کی, گلیوں کی, مکانوں کی, کھیتوں کی, بوڑھوں کی, بچوں کی, مردوں کی, عورتوں کی, سب کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمیں مسلمان بنا. یا اللہ تو نے ہم پر فضل فرمایا کہ ہمیں مسلمان گھرانوں میں پیدا کیا. یا اللہ ہمیں مسلمان ہی کی حیثیت سے زندہ رکھ, اور یا اللہ ہمیں اسی کلمے پر موت عطا فرما. قیامت کے دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے تحت مسلمانوں کی جماعت میں ہمارا حشر فرما. یا اللہ ہمارے دلوں میں ایمان کو راسخ فرما دے. یا اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہمیں غیر متزلزل یقین اور ایمان نصیب فرما. یا اللہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پر کٹ مرنے کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. اللہم آنس واشہدنا فی قبورنا, وارحمنا بالقرآن العظیم, واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا, وعلمنا منه ما جهلنا, وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار, واجعله لنا حجة يا رب العالمين. یا اللہ جن گھروں میں ناچاکیاں ہیں ان کو دور فرما. یا اللہ ہمیں آپس میں بھائی بھائی بنا. یا اللہ ہمیں ایک دوسرے کے لیے ٹالرنس عطا فرما. ہم ایک دوسرے کو ٹالریٹ کریں, ہم ایک دوسرے کو اکوموڈیٹ کریں, ہم ایک دوسرے کے لیے قربانی دیں. یا اللہ یہ سب تیری عنایت سے ہوگا, تیری مہربانی سے ہوگا. یا اللہ ہمیں اپنا شکر گزار بندہ بنا. یا اللہ ہمیں انسانوں کا شکر ادا کرنے کی بھی توفیق دے, اور اپنے فضل سے اپنا شکر ادا کرنے کی بھی ہمیں ہمت اور توفیق عطا فرما. وصلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلق محمد والی وصحابہ اجمعین, رحمت کا یا رب. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ.